السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرے استاد شاہی امام پنجاب حضرت مولانا حبیب الرحمن ثانی لدھیانوی اب ہمارے بیچ نہیں رہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. حضرت کی اللہ تعالی مغفرت فرمائیے. اچانک کیا ہوا مولا حبیب الرحمن صاحب کو, اچانک کیا ہوا مولا حبیب الرحمن صاحب کو, تو جنت دے دے میرے مولا حبیب الرحمن صاحب کو, تو جنت دے دے میرے مولا حبیب الرحمن صاحب کو. برائی سے بچاتے تھے ہمیں نکرا دکھاتے تھے, برائی سے بچاتے تھے ہمیں نکرا دکھاتے تھے, اچانک کیا ہوا مولا حبیب الرحمن صاحب کو, اچانک کیوں بلائے مولا حبیب الرحمن صاحب کو, تو جنت دے دے میرے مولا حبیب الرحمن صاحب کو. میرے مولا دعا ہے میری اسے جنت عطا کرنا, میرے مولا دعا ہے میری اسے جنت عطا کرنا, ہے آج اس کی کمی مولا حبیب الرحمن صاحب کی, ہے آج اس کی کمی مولا حبیب الرحمن صاحب کی, تو جنت دے دے میرے مولا حبیب الرحمن صاحب کو. زبان شیری عجب انداز ان کا تھا میرے مولا, زبان شیری عجب انداز ان کا تھا میرے مولا, بہت ہی یاد آتی ہے حبیب الرحمن صاحب کی, بہت ہی یاد آتی ہے حبیب الرحمن صاحب کی, تو جنت دے دے میرے مولا حبیب الرحمن صاحب کو. گئے جب سے حبیب الرحمن مولا, گئے جب سے حبیب الرحمن مولا, اندھیرا ہی اندھیرا ہے, اندھیرا ہی اندھیرا ہے, ارشد کی یہ دعا ہے, ارشد کی یہ دعا ہے مولا حبیب الرحمن صاحب کو, ارشد کی یہ دعا ہے مولا حبیب الرحمن صاحب کو, تو جنت دے دے میرے مولا
حبیب الرحمن صاحب کو تو جنت دے دے میرے مولا حبیب الرحمن صاحب کو اچانک کیا ہوا مولا حبیب الرحمن صاحب کو تو جنت دے دے میرے